الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين محترم دوستو اللہ تعالی نے قرآن مجید کے اندر متعدد مقامات پر مسلمان اور ایمان والوں کو خطاب کر کے فرمایا اے ایمان والوں جو مال ہم نے تم کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرو یعنی اللہ تعالی نے ہم سے مال خرچ کرنے کا مطالبہ فرمایا ہے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم رائے خدا میں خرچ کریں اسی طرح جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار ہمیں صدقہ اور خیرات کرنے کی ترغیب دی ہے اور آپ نے بھی یہی بتایا کہ جو مال تمہارے پاس ہے جس مال کے تم مالک ہو وہ اللہ کا مال ہے لہذا تم اس کو اللہ کے راستے میں خرچ کرو تو میرے بزرگ بھائی قرآن و سنت اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے یہ بات بالکل صاف اور واضح ہو جاتی ہے کہ جو مال ہمارے پاس ہے وہ ہمارا نہیں ہے جو مال ہمارے قبضے میں ہے ہم اس مال کے بالکل بھی مالک نہیں ہیں بلکہ یہ مال ہمارے پاس اللہ کی امانت ہے اللہ نے ہمیں فائدہ اٹھانے اور دنیا کی ضرورت پوری کرنے کے لیے اس مال کا مالک بنایا ہے اور یہی وجہ ہے مشہور حدیث ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن کوئی بندہ اس وقت تک آگے پیر نہیں بڑھا سکتا ہے جب تک کہ اس سے یہ نہ پوچھ لیا جائے کہ تو نے مال کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا یہ سوال تبھی ہوگا اور اللہ یہ سوال اس لیے کرے گا کہ یہ مال ہمارے پاس اللہ کی امانت ہے اس کا اصل مالک اللہ ہے اور ہم سب اللہ کی مخلوق ہیں اللہ کے مخلوق ہیں اللہ کے غلام اور بندے ہیں جب ہماری ذات پر ہمارا کوئی قبضہ نہیں تو ہمارے مال و دولت پر ہمارا کیا قبضہ ہو سکتا ہے یقیناً اس مال کا بھی مالک اللہ ہے ہماری ذات کا مالک اللہ ہے لیکن میرے بھائی ان باتوں کو سے قبل ہمارے اور آپ کے لیے یہ جان لینا بہت ضروری ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ اور خیرات کرنے کے لیے کہا تو صدقہ اور خیرات کسے کہتے ہیں اسی طرح اللہ نے جو خرچ کرنے کے لیے کہا وہ خرچ کہاں کیا جائے تو معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے اللہ کے راستے میں مدارس اور مکاتب اور مساجد پر اللہ کے بندوں پر یتیموں مسکینوں غریبوں مجبوروں لاچاروں اور بے سہارا لوگوں پر جو مال خرچ کیا جاتا ہے اس کو صدقہ اور خیرات کہتے ہیں تو اللہ کے راستے میں ہمیں اور آپ کو خرچ کرنا ہے اللہ نے جن کو مال دولت سے نوازا ہے جن کو صاحب مال بنایا ہے سرمایہ دار اور مالدار بنایا ہے
اللہ نے ان لوگوں کو راہ خدا میں اور اپنی راہ میں خرچ کرنے کا بھی حکم دیا ہے. لہذا مالداروں سرمایہ داروں کو چاہیے کہ وہ اللہ کے راستے میں خوب خوب خرچ کریں, اللہ کے بندوں پر زیادہ سے زیادہ خرچ کریں. اور چونکہ جب ہم اور آپ اور ہر مسلمان خرچ کرنے کا اللہ کے بندوں کو دے گا تو اس خرچ کرنے سے مخلوق خدا کی ضروریات پوری ہوئی. محتاجوں اور بے سہارا لوگوں کی پریشانی تنگی اور تنگ دستی دور ہوگی, فقیروں کے فاقے ختم ہوں گے اور ضرورت مندوں کی ضرورتیں پوری ہوں گی. اس لیے صدقہ اور خیرات بھی دین کا ایک اہم ستون ہے. اور میرے بھائیوں مسلمانوں, ایسا نہیں ہے کہ آپ کو صرف خرچ کرنا ہے, بلکہ آپ کو خرچ کرنے پر اللہ اس کا دنیا میں بھی بدلہ عطا فرمائے گا اور آخرت میں بھی اس کا بدلہ عطا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اعلان فرمایا کہ اے پیغمبر آپ فرما دیجئے کہ جو لوگ میرے راستے میں خرچ کریں گے اللہ اس کے رزق کو بڑھا دے گا, اللہ اس کے رزق میں وسعت عطا فرمائے گا اور اس کی روزی میں برکت عطا فرمائے گا. قل ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء من عبادی ویقدر لہ, اور جو خرچ نہیں کرے گا اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے بچے گا, ڈرے گا, گریز کرے گا, اللہ اس کے رزق میں برکت نہیں دے گا اور اس کے رزق میں تنگی کر دے گا. یہ تو دنیا کا نفع ہے, اس کے علاوہ بھی اور بھی بہت سے نفعے ہیں, بہت سی بھلائیاں ہیں جس خرچ کرنے پر ہمیں اور آپ کو ملنا. میرے بھائیو احادیث میں وہ ساری باتیں موجود ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدقہ عمر کو بڑھاتا ہے, صدقہ عمر کو بڑھاتا ہے, بری موت کو روکتا ہے, تکبر اور فخر کو ختم کرتا ہے, صدقہ برائی اور بدبختی کے دنیا میں 70 دروازے بند کرتا ہے, صدقہ قبر کی گرمی کو دور کرتا ہے, قیامت میں صدقہ کرنے والے لوگ صدقہ کے سائے میں ہوں گے اور اس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا, صدقہ بلاؤں کو دور کرتا ہے, صدقہ خدا کے غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے, اور معمولی چیز یہ صدقہ کرنے سے 3 لوگ جنت میں جائیں گے, جس نے صدقہ کا حکم دیا اور جس نے صدقہ کیا اور جس خادم کے ذریعے سے صدقہ کرایا گیا. ایسے 3 لوگوں کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا اس صدقے کی برکت سے 3 جنت میں جائیں گے. صدقہ کرنے سے آمدنی میں آپ کے اضافہ ہوگا, آپ جتنا صدقہ کریں گے آپ کی آمدنی میں اضافہ ہوتا رہے گا. آپ کو اللہ تعالیٰ صدقہ کرنے کی وجہ سے آپ کی امداد کرے گا. میرے بھائیوں یہ تمام باتیں ہیں جو صدقہ کرنے کی وجہ سے ان باتوں کا ہمیں نفع ملنا ہے, اور یہ تمام جو اعلیٰ درجے کے کمالات ہیں یہ ہمیں تبھی ملے گا جب ہم اللہ کی رضا کے لیے اخلاص کے ساتھ, للہیت کے ساتھ راہ خدا میں اور بندگان خدا کو خرچ کریں گے. اللہ ہم سب کو زیادہ سے زیادہ خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وما علینا